लिमिट में एक अहम इशू डिस्कस किया जा रहा है अवाम का सबसे अवाम के लिए जो सबसे अहम इशू है वो डिस्कस हो रहा है महंगाई और मुआशी सूरतयाल पर डिबेट हो रहा है एंड वी कैन सी बाय द एम्प्टी डेस्क द एम्प्टी डेस्क एंड द एम्प्टी सीट्स ऑन द गवर्नमेंट साइड कि वो कितना अहमियत देते हैं इस अहम इशू को कितने अहमियत देते हैं अवाम के मिसाइल को कि उन्होंने अपने तो सीनियर मिनिस्टर्स भी नहीं भेजे या तो हमारे मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट है साइंस का वजीर है पोस्ट ऑफिस का वजीर है मगर असल वजीर तो नहीं है छोटे वजीर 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 होता है बिलावल साहब वजीर वजीर होता है जी जनाब स्पीकर हमारा उम्मीद है कि एक दिन ये हाउस अपना वजीरे फाइनेंस मिनिस्टर को देखेगा अपना फाइनेंस मिनिस्टर से सुनेगा और सवाल भी पूछ सकेंगे डायरेक्टली महंगाई ने इस मुल्क के अवाम का जीना हराम कर दिया है मिस्टर स्पीकर हर तबका परेशान है कि जब से ये हुकूमत आया है तब से अवाम महंगाई की सुनामी में डूब रहे हैं जी प्लीज ये हुकूमत माने या ना माने सबको नजर आ रहा है कि व्हेन दिस गवर्नमेंट टुक ओवर इन्फ्लेशन था महंगाई था और अब बहुत भर गया है व्हेन दिस गवर्नमेंट टुक ओवर दे हैड टू डील विद अ फ्लाउंडरिंग इकोनॉमी and they've turned it into a sinking economy Mr. Speaker jab ye hukumat aaye to berozgari tha ab bahut bhar gayi hai jab ye hukumat aaye ghurbat tha ab bahut bhar gayi hai ye ek haqeeqat hai ye siyasi bayanbazi nahi hai these are the facts Mr. Speaker these are the facts hukumat ke apne idare kya keh rahe hain hukumat ke apne idare kya keh rahe hain ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स क्या कह रहा है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान क्या कह रहा है एफबीआर क्या कह रहा है ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स हुकूमती इदारा कह रहा है कि पिछले दहाई में इन द लास्ट 10 ईयर्स महंगाई इतनी तेजी से नहीं भरी है जिस तेजी से पिछले एक साल में भरी है जनवरी 2019 में महंगाई की शरह 6.2% थी और अब 14.5% तक पहुंच गई है और फूड इन्फ्लेशन खुराक की महंगाई ने बहुत भरी है 1.6% से लेकर 1.6% था और अब फूड इन्फ्लेशन 25% तक पहुंच गई है सबसे हैरान कौन बात चुनावी स्पीकर सबसे हैरान कन बात जो पेरिशेबल फूड आइटम्स होते हैं वो खुराक के आइटम्स जो जल्दी खराब होते हैं उनमें महंगाई 78% का हुआ है इसका क्या मतलब है आम आदमी के लिए इसका क्या मतलब है दालों की कीमत में 83% तक बढ़ गया है प्याज 125% का इजाफा हुआ है टमाटर 158% का इजाफा हुआ है आलू 87% का इजाफा हुआ है ये तो मेरे फिगर्स नहीं है जनाब स्पीकर ये आपके अपने ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स के फिगर्स है इट्स वर्थ नोटिंग जनाब स्पीकर द डिस्क्रेपेंसी इन द इन्फ्लेशन द जनरल इन्फ्लेशन रेट and the inflation faced by the rural population where the general inflation rate is at 14% the rural population is facing an inflationary rate of 16% jahan general inflation perishable food items ke liye 79% hai rural population ke liye 91% hai aur is sab ke upar aapne gas charges mein 55% ka izafa kiya hai मोटर फ्यूल में 26% का इजाफा किया है इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस में 14% का इजाफा किया है हमने सब अपने कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जाना है मिस्टर जनाब स्पीकर
اپنے عوام کو جواب دینے ہیں. ہمارے عوام ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ کیا ہم اپنے بچے کو کھانا کھلائے یا اپنا بجلی کا بل اور اپنا گیس کا بھر بھر لے. It is beyond me, Majid. I don't understand how a majority of members of this house face their constituents. عوامی نمائندے اس معاشی قتل پہ خاموش نہیں رہ سکتے. صرف صرف وہ لوگ جو عوام کے نمائندے نہیں ہیں, جو کسی اور طریقے سے آئے ہیں, وہ کہہ سکتے ہیں کہ مہنگائی نہیں ہے, عوام کو کوئی پریشانی نہیں ہے اور معیشت ترقی کر رہی ہے, معیشت سے سمت پہ جا رہی ہے. یہ ہمارا فیکٹس نہیں ہے, ہمارا سٹیٹسٹکس نہیں ہے, ہمارے نمبرز نہیں ہیں, یہ حکومت کے اپنے ادارے کے نمبرز ہیں. اور اگر یہ مہنگائی, یہ ظلم, اگر یہ ظلم عوام کا معاشی قتل نہیں ہے تو اور کیا ہے جناب اسپیکر؟ ہمیں سب یاد ہے, ہمیں سب یاد ہے جب عمران خان صاحب کہتا تھا کہ جب وزیر اعظم کرپٹ ہوتا ہے تو مہنگائی بڑھتی ہے. جناب اسپیکر, جب آپ کا حکومت نا اہل ہوتا ہے, نالائق ہوتا ہے, سلیکٹڈ ہوتا ہے, عوام کے نمائندے نہیں ہوتے ہیں, تو پھر عوام کا درد کا احساس بھی نہیں ہوتا. آئی ایم ایف کے سامنے جھک جاتے ہیں, اپنے غریب عوام کے معاشی حقوق پہ سودا بازی کرتے ہیں, پاکستان کے معاشی خود مختاری پہ سودا بازی کرتے ہیں, تو پھر مہنگائی بڑھتی ہے جیسے آج بڑھ رہی ہے, جیسے آپ کے اپنا بیورو آف اسٹیٹسٹک کہہ رہی ہے کہ تاریخی طور پہ مہنگائی بڑھ رہی ہے. وزیر اعظم کو ہمیں بتانا چاہیے, کہ اس کا کون سا کرپشن کی وجہ سے اتنا اضافہ ہوا ہے مہنگائی میں. یا مان لے, ہمارا بات مان لے کہ وہ نا اہل ہے, نا لائق ہے, سلیکٹڈ ہے, جو بھی ہے, گھر جانا پڑے گا اور عوام کو ریلیف دینا پڑے گا. جناب اسپیکر, ہمارا وزیر اعظم کہتا تھا کہ وہ قرض نہیں لے گا, قرض لینے سے پہلے وہ خود کشی کر دے گا. اور اب پاکستان کا اپنا اسٹیٹ بینک کیا کہتا ہے, عمران کا اپنا اسٹیٹ بینک کیا کہتا ہے کہ پچھلے 15 مہینوں میں حکومت نے 11,000 ارب روپیہ کا قرض لیا ہے. 11,000 ارب روپیہ. اس حکومت ہمیشہ ماضی کی بات کرتی ہے جناب اسپیکر. پچھلے 61 ایئرز میں, 1947 سے لے کے 2008 تک 6,000 ارب روپیہ لیا گیا تھا. اور پچھلے 15 مہینوں میں 11,000 ارب روپیہ لیا گیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں 2008 سے لے کے 2013 تک اندازن آن ایوریج ہم نے ہر دن 5 ارب روپے لیا تھا. نون لیگ کے دور میں 2013 سے لے کے 2018 تک ہم نے اندازن ہر دن 8 ارب روپیہ کا لون لیا تھا. لیکن اب ان پچھلے مہینوں میں پی ٹی آئی کی حکومت کے دوران ہم نے ہر دن ایوری ڈے 25 بلین روپیز کا قرض لے رہے ہیں جناب اسپیکر. یہ اپوزیشن کے فگرز تو نہیں ہیں, یہ حکومت کے اپنے رپورٹس, حکومت کے اپنے ادارے کے فگرز ہیں. عمران خان نے تو کہا تھا کہ وہ خودکشی کر دے گا. جناب اسپیکر, خودکشی ہمارا مطالبہ نہیں ہے. ہمارا مطالبہ ہے کہ آپ مان لو کہ آپ غلط تھے, آپ غلط ہو, عوام کو ریلیف دو ورنہ گھر جانا پڑے گا. جناب اسپیکر, ہمیں یاد ہے کہ وزیر اعظم عمران کہتا تھا کہ پاکستانی عوام اس لیے ٹیکس نہیں دیتے کہ ہمارا وزیر اعظم ایماندار نہیں ہے. اور جب ایماندار عمران وزیر اعظم بنے گا تو پھر پاکستان کے عوام ٹیکس دینا شروع کر دے گا. اب حکومت کا اپنا ادارہ, حکومت کا اپنا ایف بی آر کیا کہہ رہا ہے کہ حکومت اپنا ہی رکھے ہوئے ٹیکس ٹارگیٹس بھی پورا نہیں کر رہے,
7 महीनों में तकरीबन 400 अरब का टैक्स शॉर्टफॉल है. और अब तो फिर द प्राइम मिनिस्टर शुड टेल अस कि क्या हमारा वजीर आजम ईमानदार नहीं है, हुकूमत करप्ट है और इसलिए टैक्स वसूल नहीं हो रहा है. या जैसे हम कहते हैं कि ये हुकूमत ना अहल है, ना लायक है, सिलेक्टेड है, इसलिए टैक्स वसूल नहीं हो रहा है. जनाबे स्पीकर, मैंने तो पहले दिन से कहा था, मैंने पहले दिन आपके सामने कहा था कि ये अवाम दुश्मन बजट है. इनके मुआशी पॉलिसीज हमारा अवाम का मुआशी कत्ल है. इनका बजट अवामी बजट नहीं, इनका बजट तो पाकिस्तानी बजट नहीं, इनका बजट PTIMF की बजट है और हमें ये नामंजूर है. इस मुल्क के अवाम, पाकिस्तान के अवाम ये PTIMF बजट नहीं मानते हैं. The IMF deal is a bad deal. It is a bad deal for Pakistan. It is a bad deal for the people of Pakistan. It is a poor deal. It is a poor deal negotiated poorly by those who have compromised on the rights of the people of Pakistan and compromised on the economic sovereignty of Pakistan. It's a complete and utter capitulation to the IMF based on unrealistic targets and a lack of understanding about the way the Pakistani economy actually works, Janabe Speaker. Let's start with the noble objective. The noble objective of documenting the Pakistani economy. A majority of us would support such an initiative from any government, for the entire world is moving towards a documented economy and Pakistan must do the same. The Pakistani economy is largely undocumented, Janabe Speaker. And where the government has gone wrong is that they have decided to document the entire economy all in one go by hook or by crook. No other policy has strangled our economy more than this one stubborn decision to document all at once. It is once again driven by unrealistic targets, a tendency to treat non-taxpayers as criminals that need to be punished, rather than understand that non-taxpayers are hard-working Pakistanis that make up a majority of our economy, which still remains undocumented. It is not because a majority of our citizens are thieves or crooks or corrupt. It is because they do not trust our failing tax system. Instead of lowering tax rates, incentivizing and coaxing the hard-working people of Pakistan into the tax net, bringing about tax reform to fix our broken system and addressing the actual structural issues, allowing for a generous and realistic time frame for non-taxpayers to be brought into our tax net, documenting the Pakistani economy slowly and surely, this government is hiking up taxes, forcing everyone to shop and trade with CNIC cards overnight, relying on institutions such as the FIA, NAB, and FBR to harass the working people of Pakistan, which has resulted in the failure of this policy of documenting our economy, and has also resulted in the strangling the life out of Pakistan's economy. Janabe Speaker, the question everyone is asking is ki ye hukumat kya kar rahi hai, ye hukumat mehngai ke muqabla karne ke liye kya kar rahi hai, ye hukumat ghurbat ka muqabla karne ke liye kya kar rahi hai, ye hukumat beruzgari ka muqabla karne ke liye kya kar rahi hai. The answer, Janabe Speaker, is nothing. Kuch bhi nahi kar rahe hain. Dr. Hafiz Pasha, jo sabiq finance minister bhi raha hai, economist bhi raha hai, magar Imran khud jab opposition mein tha, Dr. Hafiz Pasha ka figures ko dhurata tha. Aaj wohi Dr. Hafiz Pasha keh raha hai ki because of the government's economic policies, 1.2 million jobs will be lost in this financial year alone.
18 million more people will slip into poverty. The government has put the citizens of Pakistan in this situation, Janabi Speaker, aur ab Pakistan ke awam ko, Pakistan ke gareeb awam ko, lawaris chhod diya hai. Instead of expanding the Benazir Income Support Program, or better yet, coming up with a new, original, revolutionary program to help the poor people of Pakistan. Inka ana ki wajah se, Janabi Speaker. Siyasi fayda ke liye aur bhugze bhutto ke liye ye hukumat Benazir income support program ko sabotage kar rahe hain. Benazir income support program is this country's first and only social safety net for the poorest of the poor Pakistanis, a project conceived of by Shaheed Mohtarma Benazir Bhutto to help the poor people of this country. وہی غریب عوام جن کے لیے شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے جدوجہد کی وہی غریب عوام جن کے لیے شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے شہادت قبول کی یہ پروگرام پاکستان کا سب سے کامیاب پروگرام ہے جس کا دنیا بھر میں پہچان ہے لیکن عمران جیسے سیاست دانوں جن کا پورا کا پورا سیاست پوری کی پوری سیاست کسی نہ کسی آئی ایس آئی چیف کا مہربانی ہے وہ کیسے یہ برداشت کر سکتے ہیں وہ کیسے یہ برداشت کر سکتے ہیں کہ پاکستان کا وہ پہلی خاتون وزیر اعظم جناب سپیکر یہ جو آپ کہہ رہے ہیں اس کو میں ایکسپنج کرتا ہوں جناب سپیکر ہسٹری آپ کے سامنے ہے اگر آپ چاہے میں وہ آئی ایس آئی چیف کا بیان بھی آپ کے سامنے پیش کر سکتا ہوں اس حکومت کے سامنے بھی پیش کر سکتا ہوں مگر ابھی میں مہنگائی پہ فوکس کرنا چاہ رہا ہوں اب ٹاپ ٹاپک پہ جائیے جلدی ختم کروں یہ کیسے برداشت کرے جناب سپیکر کہ وہ خاتون وزیر اعظم جن کی پوری کی پوری سیاست عوام کی طاقت کی وجہ سے تھی وہ سیاسی قائد جس نے اپنی عوام کے لیے شہادت قبول کی جس کی نام آج بھی پوری دنیا میں روشن ہے ایک عمران جیسا چوتا آدمی یہ کیسا برداشت کرے یہ کیسا برداشت کرے کہ پاکستان کے سب سے سکسیسفل یہ جو آپ دیکھیں وہ اس ملک کا پرائم منسٹر ہے وہ اس ملک کا پرائم منسٹر ہے اس کو آپ اس طرح نہیں بول سکتے اس کو میں ایکسپنج کرتا ہوں جی یہ ایکسپنج کرتا ہوں میں اس کو جناب سپیکر آپ نے معیشت پہ بات نہیں کرنا میں ایکسپنج کرتا ہوں جی مہنگائی عوام کے معاشی صورتحال دیکھیں یہ کیا کر رہے ہیں یہ کہیں گے کہ ہم مہنگائی پہ بات نہیں کریں گے دیکھیں ایک منٹ آپ تشریف رکھے پلیز وہ کیسے برداشت کرے دیکھیں وہ کیسے برداشت کرے بلاول صاحب ایک بات میں سب کو کہتا ہوں وہ اس ملک کا ایک منٹ آپ تشریف میں بات کروں جناب سپیکر میرے پاس وہ اس ملک کا پوسٹ آفس والا بات کرے گا وہ اس ملک کا منتخب وزیر اعظم ہے اس ہاؤس نے اس کو ووٹ دیا ہے اس کے ساتھ اس قسم کے الفاظ جو ہے بہت بڑا آدمی ہمارا بہت بہت بڑا آدمی جو وزیر اعظم ہے اتنا بڑا آدمی ہے کہ ایک تصویر برداشت نہیں ہوتا ایک نام برداشت نہیں ہوتا وہ بڑا آدمی والا تشریف رکھے تشریف وہ کیسے برداشت کرے گا تشریف رکھے پلیز وہ کیسے برداشت کرے گا آپ تشریف رکھے تشریف رکھے پی بی شہید تشریف رکھے پلیز تشریف رکھے اپنے منصوبے پہ تشریف رکھے میں بات کرتا ہوں شہید کا نام ہو شہید کا تصویر ہو علی مہم آپ پلیز میں اور جو شرمناک بات ہے نیزہ تشریف رکھیں ایک منٹ جو شرمناک بات ہے حوصلہ سے سنیں ایک منٹ حوصلہ کرو میں یہ اجلاس ختم کر دوں گا میں اجلاس علی امین آپ ریاکشن سے اندازہ کر سکتے ہو میں بات کرتا ہوں کہ کتنا بڑا آدمی ہمارا وزیر اعظم ہے علی امین حوصلہ آپ ان کو کنٹرول کریں علی آپ بیٹھ جائیں جی میں سر آپ ان کو کنٹرول کریں تشریف رکھے جی تشریف رکھے اپنی جگہ اس سیٹوں پہ تشریف رکھے دونوں طرف سے تشریف رکھے میں دیکھیں جناب سپیکر میں اپنا تقریر تو مکمل کروں گا
میں ایک بلال صاحب ایک بہت جلدی مکمل ہونے والا ہے میں ایک عرض کروں آپ جب بھی بات کریں جو بھی اس ہاؤس کا وہ پرائم منسٹر ہے آپ جب بھی کسی کے بارے بات کریں کم از کم اس کا لحاظ کریں سر میں نے مان لیا ہے میں مانتا ہوں برا ہی ہوگا برا وزیر اعظم ہوگا لیکن آپ کا کام نہیں ہے آپ سپیکر ہو اس ہاؤس کا آپ کا کام نہیں ہوتا وزیر اعظم کو دفاع کرنا کتنا بڑا ہے کتنا چھوٹا ہے ہمارا پوسٹل آفس کا وزیر تو ہمیں بٹھائے گا مجھے جواب تو دے گا کہ کتنا بڑا آدمی ہمارا وزیر اعظم ہوگا لیکن ان وزراء کی ریئیکشن سے اندازہ ہو رہا ہے مجھے کہ چھوٹا ہوگا ان کا ریئیکشن کی وجہ سے وائنڈ اپ کریں پلیز کچھ یہ نہیں برداشت کر رہے ہیں یہ میں صرف اتنا کہوں گا کہ جو بھی اس ہاؤس کا ممبر ہے سارے قابل قدر ہے قابل احترام ہے ایک دوسرے کے بارے میں رسپیکٹ کے الفاظ کرنے چاہیے آپ تنقید کریں بے شک لیکن تنقید بھی مناسب پلیز وائنڈ اپ پلیز جناب اسپیکر جو سب سے شرمناک بات ہے کہ جو سندھ کے سیاسی ٹیموں کا ٹولہ آج کل عمران کے ساتھ ان کے اتحادی ہے ان میں سے آج جو حکومت کے وزیر ہے یا حکومت کے اتحادی ممبرز ہے ان کے اوپر تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا خود اتنا احسان ہے کسی کی بہن کو سینیٹر بنانے کی کوشش کی یا نہیں کسی کو تو صوبائی سپیکر نہیں بنائی تھی اور پھر باقی کو ایم این اے ایم پی اے وزیر شزیر آج وائنڈ اپ تو میں نے اکانومی پہ بات کرنا ہے جناب اسپیکر آج وہی لوگ عمران کے ساتھ دے رہے ہیں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی تصویر میں مٹانے میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے نام ہٹانے میں اور بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے 9 لاکھ غریب عوام کو ہٹانے میں ان معاشی صورتحال میں جو بھی سیاستدان بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے 9 لاکھ لوگ ہٹا سکتے ہیں ان کو تو تاریخ یاد رکھے گا جناب اسپیکر اور آج یہ شرمناک حکومت بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کو سیبٹاج کر رہے ہیں اور احساس کے نام پہ شہیدوں احساس کے نام پہ شہیدوں کے کام کا کریڈٹ بھی لینا چاہتے ہیں جب ان کا غریب کا کوئی احساس نہیں ہوتا شہیدوں کا کوئی قدر نہیں ہوتا تو پھر احساس کے نام پہ مساکے کیے جا رہے ہیں مسٹر سپیکر جناب سپیکر یہ حکومت ہمارے عوام کے ہمارے غریب جناب اسپیکر یہ حکومت ہمارے عوام کے ہمارے غریب عوام کے معاشی حقوق کا تحفظ نہیں کر رہی پہلے دن سے جب یہ پی ٹی آئی ایم ایف ڈیل آئے ہم نے کہا تھا کہ یہ عوام کے معاشی حقوق پہ حملہ ہے یہ کس قسم کے آئی ایم ایف ڈیل ہے جہاں آئی ایم ایف کے لوگ آتے ہیں آئی ایم ایف کے نامزد نمائندے سے مذاکرات کرتے ہیں اور پاکستان کے عوام کے لیے معاشی فیصلے لیتے ہیں حکومت کا کام ہوتا ہے کہ وہ ایک رول میں پڑھتا ہوں بلال صاحب آپ کے لیے یہ 284 ایکسپینشن آف ورڈز فرام ڈیبیٹ If the speaker is of the opinion that words have been used in debates which are democratic, آپ مانتے ہیں تو اس لیے میں نے کہا کہ جو آپ کریں تو kindly اس rules کا خیال رکھیں مجھے نہیں پتا تھا جناب اسپیکر کہ چھوٹا یا بڑا میں کوئی پارلیمان پریولیج اپسیٹ ہو اگر آپ کا یہ فیصلہ ہے ہم آپ کا چیئر کا عزت بھی کرتے ہیں احترام بھی کرتے ہیں اور آج کے بعد چھوٹا اور بڑا کا ذکر ہی نہیں کریں گے مگر جناب اسپیکر اگر آپ کا اجازت ہو تو حکومت کا کام ہوتا ہے عوام کی نمائندہ ہونا عوام کا نمائندہ بننا عوام کی نمائندگی کرنا
عوام کے حقوق کا تحفظ کرنا، آئی ایم ایف جیسے ادارے سے اگر آپ نے نیگوشیشنز کرنا ہے، بات کرنا ہے، تو پھر آپ نے، آپ کا ذمہ داری ہوتا ہے، حکومت کا ذمہ داری ہوتا ہے کہ عوام کے معاشی حقوق کا تحفظ کرے، پاکستان کی معاشی خود مختاری کا تحفظ کرے، یہ حکومت کا ذمہ داری ہوتا ہے. لیکن جب حکومت عوام کے نمائندے سے نہیں بنے ہوتے، جب وہ سیاست میں نالائق اور نااہل ہے، حکومت کرنے میں نالائق اور نااہل ہے، معیشت چلانے میں نالائق اور نااہل ہے، تو پھر نیگوشیشنز کرنے میں بھی نالائق اور نااہل ہوتے ہیں. اور ہم آج ان کی وجہ سے ہم آج سب یہ پی ٹی آئی ایم ایف ڈیل کو بھگت رہے ہیں. تھینک یو. اس پی ٹی آئی ایم ایف بجٹ کے بعد پاکستان کی معیشت پاکستان کی نہیں رہی. اس پی ٹی آئی ایم ایف ڈیل کے بعد پاکستان کی معیشت پاکستان کی عوام کی معیشت نہیں رہی. اب وی ہیو این اکانومی آف دی آئی ایم ایف فار دی آئی ایم ایف اینڈ بائی دی آئی ایم ایف. مسٹر اسپیکر، وی نیڈ این عوامی حکومت. We needed an awami hukumat to negotiate in the interests of Pakistan. We needed an awami hukumat to negotiate in the economic interests of the people of Pakistan and who could protect the interests of the poor people of Pakistan. We got a selected hukumat, a selected government who have put the entire burden on the poor people of Pakistan. They have sold the economic interests of Pakistan and compromised on the economic integrity of Pakistan. Janab-e-Speaker, jab hum is hukumat ke muashi policies ke baat karte hain, uske mutabik chalata hun na, main mujhe pata hai ki mujhe kya karna hota hai. Please, main hum aur kya keh sakte hain. The government is obsessed. The government is obsessed, Janab-e-Speaker, with the current accounts deficit. اپنے ابھی ہمارا سٹیٹ وزیر کو سنا کہ وہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا ذکر کر رہا تھا. دے آر اوبسیسڈ ود دی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اینڈ ریڈیوسنگ دی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اونلی بیکاز اٹ الاؤز دیم ٹو پے بیک دی آئی ایم ایف. بٹ ریڈیوسنگ دی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ڈز ناٹ پٹ فوڈ ان دی سٹمکس آف دی پیپل آف پاکستان یا پیسہ ان دی جیب آف دی پیپل آف پاکستان. دس فارمولا آف انکریزنگ انٹرسٹ ریٹس. Thank you. Sir, they're bahut important hai. IMF pe maine baat karna hai. Because time bhi short hai, to please aap point up kare. This formula of increasing interest rates